بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، آپ جہاں بھی ہوں گے اللہ کے حفظ و امان میں ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہماری تمام پریشانیاں آسانیوں میں بدل دے. تو فرینڈز، اسی کے ساتھ جو میں ویڈیو لے کر آئی ہوں نومبر 2021 پیج نمبر 62، میں آپ کے ساتھ یہ مراقبہ شیئر کرنے لگی ہوں اس ماہ کا. تو سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مراقبہ پوری دنیا میں مانا ہوا علاج، اس ماہ کا نورانی مراقبہ. مراقبے کے جب کمالات کھلیں گے تو حیرت کا انوکھا جہاں اور مشکلات کا 100% حل خود آپ کو حیرت زدہ کر دے گا. مراقبہ دور جدید کی تمام ضدی بیماریوں کا آزمودہ علاج ہے، خاص طور پر ٹینشن، ڈپریشن، ذہنی جسمانی دباؤ، کھچاؤ، نیند کی کمی کا پوری دنیا میں مانا ہوا علاج ہے. بڑے بڑے ماہر نفسیات ان تمام بیماریوں کا علاج مراقبہ سے ہی کر رہے ہیں. جدید سائنس آج اسے امراض کا یقینی علاج قرار دے رہی ہے. مزید میڈیٹیشن یعنی مراقبہ ازل سے روحانیت کی ترقی اور مشکلات کے حل کا علاج رہا ہے. ہزاروں تجربات کے بعد افکری کے قائلین کے لیے مراقبے سے علاج پیش خدمت ہے. سوتے وقت اگر باوضو اور پاک سوئے تو سب سے بہتر، ورنہ کسی بھی حالت میں صرف 10 منٹ بستر پر بیٹھ کے لا تعداد مسلسل حسبنا اللہ ونعم الوکیل پڑھیں اور اول و آخر 3 بار درود شریف پڑھیں، پھر لیٹ جائیں. جس مرض کا خاتمہ یا الجھن کا حل چاہتے ہوں، اس کو ذہن میں رکھ کر یہ تصور کریں کہ آسمان سے سنہرے رنگ کی روشنی میرے سر سے پورے جسم میں داخل ہو کر اس مرض کو ختم یا الجھن کو حل کر رہی ہے، اور اس وظیفے کی برکت سے میں 100% اس پریشانی سے نکل گئی ہوں. یہاں تک کہ اس تصور کو دہراتے دہراتے نیند آ جائے. شروع میں تصور بناتے ہوئے آپ کو مشکل ہوگی، لیکن بعد میں آپ پر جب اس کے کمالات کھلیں گے تو حیرت کا انوکھا جہاں اور مشکلات کا 100% حل خود آپ کو حیرت زدہ کر دے گا. مراقبے کے تجربات ہمیں لکھنا نہ بھولیں. تو فرینڈز، یہ تھا اس ماہ کا روحانی مراقبہ. اسے اپنی زندگی کا اپنا معمول بنائیں. ہر منتھلی روحانی مراقبے کا جو وظیفہ ہے، جو ورد ہے، جو ذکر ہے، وہ مختلف ہوتا ہے. تو ضرور اسے اپنی معمولات میں شامل کریں. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گی، یہ ایک ریکویسٹ کے ساتھ، کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو شیئر کر دیں. السلام علیکم.